यार चलो आपके पास उस दिन नोटिफिकेशन जी हो गया जी आपका, आके इधर कम से कम उसको ये कहना चाहा था यार आ जाओ, मेरे दरवाजे सबके लिए खुले हैं। चलो आप लोग ये कहते थे ना, नोटिफिकेशन की बात कर रहे थे ना, ये नोटिफिकेशन भी आ गए तो आप लोग आ जाए जी, आप मेरे दरवाजे खुले हैं, ये सेक्रेट आपका है, मेरे घर के दरवाजे आपके हैं, सब आ जाओ तो ठीक था। अब ये तो नहीं है कि मैंने आप सबको निकाला, आप निकाल भी नहीं सकते, एक वर्कर को निकालने का इख्तियार इसके पास नहीं है। 22 साल से देखिए ऊपर काबिज है, 22 साल हो गए हैं, 2003 अभी 2025, 22 सालों से पार्टी के ऊपर काबिज है। तो 22 सालों में कम से कम 6 दफा इलेक्शन होना चाहिए, 6। वो आपस में बैठ के अफवाह तफहीम से कोई भी चीज़ अगर हम कल हल करें तो मेरे ख्याल में इससे जीबी को भी फायदा होगा, जीबी के आवाम को भी फायदा होगा। है कि जनाब जब तक गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन नहीं होते हैं तब तक गिलगित बल्तिस्तान में सदारत दोनों पार्टियों में किसी को न दिया जाए इलेक्शन कमीशन में। तो वहाँ लाके एक नोटिफिकेशन बैक डेट 13 नवंबर 2020 का लाके जमा करवाया। एनएलसी एफडब्ल्यू दीगर को पता नहीं चल रहा है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट हो गया। ये तो मेरे ख्याल में ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह आ रहे हैं ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गिलगित मीडिया नेटवर्क। मैं हूं आपका होस्ट शाहिद नदीम। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तकरीबन हाजी गुलबर खान साहब की हुकूमत को तकरीबन 1.25 साल मुकम्मल होने के हो, और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर दिन ब दिन हम देख रहे हैं कि जो मसाइल हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। बहुत सारी आवाम या बहुत सारे लोग जो हैं वो अक्सर कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून का जो दौर था वो काफ़ी बेहतर था गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तरक्की के हवाले से, चाहे वो सेहत के शोबे में हो, तालीम या दीगर जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उनमें काफ़ी बेहतरी थी। इन तमाम इश्यूज़ और ख़ासकर हुकूमत के जो मसाइल हैं इनके ऊपर बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है। साबिक डिप्टी स्पीकर हैं और बानी रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जाफरुल्लाह खान साहब। सर, थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले सर, हम देखते हैं कि जब से आपका दौर हुकूमत किया उसके बाद गिलगित के अंदर मसाइल जो हैं उनमें ज़्यादा इजाफा नज़र आ रहा है, उसमें कोई कमी नहीं हो रही है। और खालिद खुर्शीद साहब थे, वो भी अपने दौर हुकूमत में उस तरह डिलीवर नहीं कर सके जिस तरह आपके दौर में एक कहा जा रहा था कि हर तरह से माशी तौर पे भी और इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से भी काफ़ी डेवलपमेंट। तो क्या वजह है कि आपका दौर ज़्यादा बेहतर रहा इन अदवार में, या हुकूमतें करने में, या इनके विल नहीं है, या ये लोग कर नहीं पा रहे हैं, या बजट्स का कोई इशू है, क्या मसाइल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले आपका शुक्रिया। थैंक यू सर। देखिए जी, एक पॉलिटिकल एफर्ट, जद्दोजहद और फिर तजुर्बा, ये सब मैटर करते हैं डेवलपमेंट के हवाले से। फिर लोगों के जो इशूज़ हैं, मसाइल हैं, उनको हल करने के लिए आपका तजुर्बा और आपका जो है ना आगे एक्सपीरियंस और आगे जो है वर्क करने की ज़रूरत होती है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का कि उन्होंने 2009 में भी हमें जिताया था, लेकिन दंदली से हमें हराया गया, और 15 में भी लोगों ने हमें जिताया। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आज फ़ख्र होता है कि लोग जिस तरह भी आपने बताया, इसी तरह बाहर जब हम माशरे में जाते हैं या कहीं हम बैठते हैं तो लोग यही कहते हैं कि आपका दौर जो है बड़ा अच्छा था, शानदार था, बेहतर था। बिल्कुल, कि आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ें एड्रेस किया और उनको पाए तकमील तक पहुंचाया। आज उन्हीं जो हमारे प्रोजेक्ट होते हैं उनके ऊपर तख्तियाँ लगती है, ये खुशी का मुकाम है। दूसरी बात जो आपने बताया कि गुलबर साहब के 1.25 साल, फिर खालिद खुर्शीद, तो खालिद खुर्शीद आया नहीं था, उनको लाए गए थे। जब लाते हैं ना किसी को भी इक़्तिदार के ऊपर बिठाया जाता है तो वो खटपुतली होते हैं, डकहौसले होते हैं, उनका अपना कोई मंशूर या उनका अपना कोई विजन होता नहीं है। वो किसी के जो डिगडी पे नहीं नचाते हैं बंदरों को, इसी तरह उनको नचाया जाता है। ये फ़र्क था और हम में और इनमें। तो अभी ये मैं तो यही कहूँगा कि हमने वो काम कर दिखाया है, हमने बल्कि हमारे मंशूर में भी, हमारे जो मुख्तलिफ़ किस्म के अदवार में हमने छोटे से बुकलेट वगैरह, हमने कंसेप्ट पेपर जो भी हमने शाया किया, हमने यही लिखा था कि वी डिलीवर्ड, हमने कर दिखाया। तो कर दिखाने का मतलब ये है कि जो वादे हमने किया था वो भी किया, और जो वादे हमने नहीं भी किया था, जो ज़रूरियात थी गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के नीड बेस पे, जहाँ जहाँ स्कीमों की या कोई और चीज़ की ज़रूरत होती थी, हम खुद वहाँ पहुँचते थे, अपने नुमाइंदे हम भेजते थे, वो बाकायदा सर्वे के ज़रिए से हमें इन्फॉर्म करते, फिर वहाँ हमने स्कीमें रखी। आज
लोग जो है उनसे इस्तेफादा हासिल। वैसे आज की कैबिनेट हम देखते हैं हर दूसरा मिनिस्टर यही कहता है कि यार हमारे पास बजट नहीं है बजट, लेकिन हम इनके अपने ज़ाती अखराजात देखें, इनके शाहाना प्रोटोकॉल देखें, या इवन आप सीएम सेक्रेटरीट के अपने एक्सपेंसेस सालाना देखें, उनमें तो कोई कमी हमें नज़र नहीं आ रही। तो आपके अदवार में क्या कोई स्पेशल बजट था, या आप लोगों को कोई अलग से ज़्यादा पैसे दिए गए, ये इनकी अपनी ज़ाती नाअहली है, या ये वाकई बजट का रोना रो रहे हैं? नहीं, बजट जो आपके दौर से तो अभी ज़्यादा है 12 सालाना आपके लिए बजट तो हमारा अपना होता नहीं है। जीबी के रिन्यू या बजट बेसिकली क्या होता है, एक्सपेंडिचर और आपका जो इनकम है वो मिला के बजट बनता है। तो हमारा अपना इनकम है नहीं, हमारे रिसीट है नहीं, हम तो वहाँ डिपेंडेंट है। केंद्र से जो भी बजट आता है, पैसा आता है, उसके अंदर रहते हुए यूटिलाइजेशन ऑफ जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं उनके डिपार्टमेंट होते हैं, हेल्थ, एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, जो मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हमारे सामने आती हैं, उसी को उसमें डिवाइड किया जाता है कि इस सेक्टर के लिए इतना, इस सेक्टर के लिए इतना। तो जब हम पहली दफ़ा आए, जीत के असेंबली के अंदर आए, तो साबिका जो पीपल्स पार्टी और उनकी कोलिशन गवर्नमेंट थी, उस वक्त 8 अरब बजट था। उसमें से उन्होंने मेरे ख्याल में 3.5 करोड़ रुपए उन्होंने खरीद किया था, 3.5 अरब उन्होंने यूटिलाइज किया था, 4.5 अरब रुपए जो है ना वो लैप्स हो रहा था, बजट लैप्स। तो उस वक्त कायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, और मैं तो यही कहूँगा कि वो मोहसिन है गिलगित बल्तिस्तान का कायद नवाज शरीफ, जो हमारा कायद है, और लोग भी उसको तस्लीम करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान की आवाम, हम तो करते ही करते हैं, लेकिन जो हमारे मुखालिफिन हैं वो भी उसको तस्लीम करते हैं। उसकी जो डेवलपमेंट का एक आइडिया है, या जो है एक मंशूर है, या जो विजन है डेवलपमेंट के हवाले से, पब्लिक भी उसको तस्लीम करती है। तो उसके पास जाके हमने गुजारिश की कि ये जो हमारा 4.5 अरब का बजट है वो लैप्स हो रहा है, तो बराए मेहरबानी इसका जीबी में कंसोलिडेटेड जो है जीबी अकाउंट बनाया जाए। तो वो पैसे अकाउंट बना के वहाँ ट्रांसफर हुए। फिर जो है 8.5 अरब नेक्स्ट टाइम हमारा बजट आ गया, वो बन गए जी 12.5 अरब। तो 12.5 अरब, मैं खुद स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन था, और मुझे अंदाज़ा हुआ कि जो हमारे डिपार्टमेंट की जो कारकर्दगी है जीबी की डिपार्टमेंट्स की, मैंने कहा आगे हो सकता है ये यूटिलाइज ना हो। तो फिर मैंने स्पीकर साहब, उस वक्त सीएम साहब, सबसे हमने मीटिंग की, मशावरत की। करने के बाद हमने कहा कि तमाम जितने डिपार्टमेंट हैं उन सब की जो है ना जॉइंट मीटिंग बुलाया जाए। खैर ऐसा ही हुआ, असेंबली के अंदर हाल में हमने जीबी के तमाम डिपार्टमेंट की जॉइंट मीटिंग बुलाई, और हम उनके सामने हमने ये पैसा जो बजट था वो रखा सामने कि ये हमारा बजट है, पिछले साल का इतना है, इस साल 8 अरब रुपए है, तो 12.5 अरब का हमारा बजट है, तो इसको इस साल हमने पूरा यूटिलाइज करना है। तो वहाँ प्लानिंग वालों का जो एक बहाने होते हैं, फिर फाइनेंस के बहाने होते हैं, फिर पेरेंट्स डिपार्टमेंट होता है जो नीचे हमारे दूसरे डिपार्टमेंट, तो वो कह रहे थे जी हम अपना क्या कहते हैं बना के देते हैं ऊपर PC1, तो वो ऊपर से वो वापस भेज देते हैं। अब प्लानिंग वाले कह रहे थे जी ये वाले फाइनेंस वाले हमें पैसा नहीं दे रहे, फाइनेंस वाले कह रहे थे जी ये गलत बजट बना के हमें भेजते हैं। तो वो हुलिये बहाने हमने कहा जी आपने इस टाइम में इसको बिल्कुल ठीक तरीके से आपने बना के इनको देना है, आपने इस टाइम में बजट देना है, आपने इस टाइम में टेंडर कराना है, इतने टाइम में जो है बजट को यूटिलाइजेशन। तो खैर वो यूटिलाइजेशन 2016-17 में 100% हमारी यूटिलाइजेशन हो गई। तो फिर कायद मोहतरम नवाज शरीफ सब बड़े खुश हो गए, पूरे पाकिस्तान में गिलगित बल्तिस्तान की मिसाल दी, देखो जी इनको इतना बजट हमने दिया था 12.5 अरब, इन्होंने इसको यूटिलाइज किया 100%, तो लिहाजा हम इस बजट को इंक्रीज करते हैं। तो 12.5 से उन्होंने बढ़ा के उसको 19 अरब पे ले गए। तो अब उस वजह से हमारी डेवलपमेंट बढ़ गई, वहाँ से पैसा भी आया, यहाँ हमने जो है उसके ऊपर जो है ना नज़र रखा, चेक एंड बैलेंस रखा, और टेंडर टाइम पे हुआ और काम भी टाइम पे हुआ। आज अल्हम्दुलिल्लाह फिर जो मेगा प्रोजेक्ट है हमारे गिलगित बल्तिस्तान के, जिस तरह से कर दो एक्सप्रेस वे, नलतर एक्सप्रेस वे, कार्डिक हॉस्पिटल, कैंसर हॉस्पिटल, ऊपर जो है PHQ हॉस्पिटल, ये तमाम बड़े मेगा जो प्रोजेक्ट है, या हमारे छोटे प्रोजेक्ट है या मीडियम जो भी प्रोजेक्ट है, उन सब को हमने टाइमली उनके ऊपर काम। यानी आपका कहना ये है कि बजट का कांस्टेंट कोई नहीं है, ये इनकी अपनी ज़ाती प्रोफेशनल नाअहली है कि वो इन चीज़ों को ज़ाती दिलचस्पी से करवा नहीं रहे। आप लोगों की 5 साल दौर हुकूमत, हाफिज़ुर रहमान साहब की कैबिनेट यानी उनकी सरबराही में आपके चीफ मिनिस्टर थे, आप लोगों ने एज एक टीम वर्क किया, एक अच्छा डिलीवर किया, ना सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान बल्कि तमाम लोग खुश थे इस अस्पतालों का, तालीम का, इंफ्रास्ट्रक्चर का या ट्रांसपोर्ट का जितने भी निज़ाम है वो बेहतर रहे। जैसे आप लोग इलेक्शन हार गए उसके बाद आपकी पार्टी भी धड़बंदियों का शिकार हो गई, आपके आपस में कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा बढ़ने लगे। इससे आप क्या समझते हैं कि क्या हाफिज़ रहमान साहब की ज़ात को फ़ायदा नुकसान, या आपकी ज़ात को वो अलग, लेकिन पूरे अवल और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून का जो एक मैंडेट था उसको नुकसान नहीं पहुंचा?
جی یہ ابھی آپ کا تو بہترین سوال ہے. یہ تقریباً جو جتنے آج تک انٹرویو ہیں اسی میں یہی کوشچن ہم سے پوچھا جاتا ہے. تو خیر یہ کوئی بھی چیز ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ ہو یا پیار محبت ہو، امن ہو، بھائی چارگی ہو، وہ آپس میں بیٹھ کے افواہ تفہیم سے کوئی بھی چیز اگر ہم کل حل کریں تو میرے خیال میں اس سے جی بی کو بھی فائدہ ہوگا، جی بی کے عوام کو بھی فائدہ ہوگا. اب جو ہمارے درمیان اختلاف ہے وہ پارٹی منشور، آئین، قانون، یا نواز شریف صاحب کے ساتھ یا حفیظ کے ساتھ یا جو ہمارے پارٹی کے دیگر جتنے ہیں وہ ہم سب ایک ہی ہیں. میں تو ہر کوئی یہی کہہ رہا ہوں یار ہمارے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے تو صرف کیا ہے جناب ڈکٹیٹرشپ. میں آج بھی کہتا ہوں، کھل کے کہتا ہوں، اس کے سامنے بھی میں نے کہا کہ ڈکٹیٹرشپ پارٹیوں کے اندر نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں نا ڈیموکریسی، ڈیموکریٹک پارٹیاں، جمہوری پارٹیاں. تو جمہوریت ہمارے اندر ہے ہی نہیں، تو کون سی جمہوری پارٹی؟ وہ تو کہتے ہیں کہ انہوں نے 22 ووٹنگ جو ہے وہ جی بی کے پریزیڈنٹ آئے ہیں، تو وہ نوٹیفیکیشن کی بات ہو رہی تھی، وہ بھی پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ وہی میں کہہ رہا ہوں، الیکشن کمیشن میں وہ بھی پریزنٹ ہو گیا. ہم یہی کہہ رہے ہیں نا جی، تھرو ہمارے آئین کے اندر، پی ایم ایل این کے آئین کے اندر اوپن ریفرنڈم ہو. نہیں، ریفرنڈم نہیں ہے بلکہ اس میں الیکشن ہے. ہاں الیکشن، وہی تھرو الیکشن، فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن، ٹھیک ہے نا. اور اس میں جتنے ہمارے CWC کے ممبر ہوں گے وہی پول کریں گے ووٹ. یا یہ ثوابدید ہے قائد محترم نواز شریف صاحب جو پی ایم ایل این کے، وہ نومینیٹ کریں گے. دونوں طرف سے جو ہے نا وہ ایک رکھا گیا ہے. اب یا تو نہ الیکشن ہوئے ہیں نہ قائد محترم نواز شریف صاحب نے اس کو نومینیٹ کیا ہے، یا اس کے اوپر اس کی سگنیچر وغیرہ نہیں ہے. چلو ہم نے کیا ابھی 2 منٹ کے لیے. 14 اگست 2020 کو ادھر سٹی پارک میں ورکر کنونشن ہوا تھا. میں خود بھی کینڈیڈیٹ تھا پریزیڈنٹشپ کا، اور شمس میر اور تابان صاحب تھے. شمس میر ڈراپ ہو گئے، تابان صاحب انبوس جنرل سیکرٹری بن گئے. تو حفیظ صاحب کے مقابلے میں تھا. میں نے کہا یار ادھر جو ہے نا رائے شماری کرو، کم سے کم چلو ووٹنگ نہ ہو لیکن شو آف ہینڈ تو ہونا چاہیے، ہاتھ کھڑا کرو. تو مجھے کہا نہیں جی بس یہ چھوڑو، بس اس طرح یہ چیزیں نہیں کرو. حسن اقبال صاحب نے کہا کہ وربلی میں 3 مہینے کے لیے کرتا ہوں، کیونکہ آگے الیکشن کمیشن نے جس طرح اس دفعہ بھیجا تھا ایک نوٹس، اس وقت بھی بھیجا تھا کہ آپ اپنے انٹرا پارٹی الیکشن کروا کے پریزیڈنٹ نومینیٹ کریں، تو اپنی کیبنٹ کا مجھے نوٹیفیکیشن دے دو تاکہ میں آگے الیکشن میں آپ کو سمبل الاٹ کر سکوں. اسی وجہ سے اس وقت کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوئی تھی. ابھی اس دفعہ جناب انہوں نے لا کے پیش کیا جب ہم نے اس کو الیکشن کمیشن میں، تو وہاں لا کے ایک نوٹیفیکیشن بیک ڈیٹ 13 نومبر 2020 کا لا کے جمع کروایا. پھر میں نے چیلنج کیا، ہم نے خود کہا یار یہ نوٹیفیکیشن اگر اس وقت کیا تھا تو کیا الیکشن کمیشن میں اس کو جمع کرایا؟ نہیں. تو پھر یہ کدھر تھا؟ یہ نوٹیفیکیشن کس کے پاس رکھا؟ دوسری بات، 22 سال سے دیکھیے اوپر قابض ہے، 22 سال ہو گئے ہیں، 2003 ابھی 2025، 22 سالوں سے پارٹی کے اوپر قابض ہے. تو 22 سالوں میں کم سے کم 6 دفعہ الیکشن ہونا چاہیے، 6 دفعہ اس کی نوٹیفیکیشن ہونی چاہیے. نہیں ہے، اللیگل ہے، اللیگل بیٹھا ہوا ہے، غیر قانونی ہے. جو کہ کسی بھی آئین میں، کسی بھی ادارے میں، کسی بھی فورم میں اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، اس کو ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے. لوگ جو ہے اس کو نہیں مانتے. تو ہم یہی کہہ رہے ہیں یار آپ جو ہے نا آپ کے اوپر ایلیگیشنس ہیں. دیکھو 80% یا 70-80% پارٹی کی سینئر قیادت، پارٹی کے جو ورکر ہیں اس کو نہیں مانتے ہیں. بھائی آپ کے اوپر عدم اعتماد ہو گیا نا. اب یہ تو نہیں ہے کہ میں نے آپ سب کو نکالا، آپ نکال بھی نہیں سکتے. ایک ورکر کو نکالنے کا اختیار اس کے پاس نہیں ہے. اگر میرے اوپر کوئی ایلیگیشن ہے آپ نے لکھنا ہے سینٹرل قیادت کو. سینٹرل قیادت جو ہے مجھے شوکاز نوٹس بھیجے گا. اگر میں نے وہاں ان کو سیٹسفائی کیا ٹھیک، نہیں تو وہ مجھے نکال سکتے. نہیں تو آج ان کا ایک الگ گروپ بنا ہوا ہے، آپ کا الگ، اس کے پاس نوٹیفیکیشن ہے، آپ ان کو نہیں مان رہے. کل کو آپ کے فرض کریں آپ کے کسی کینڈیڈیٹ کو پریزیڈنٹشپ کا اسی طرح نوٹیفیکیشن دیا جاتا ہے، وفاق آپ کی فیڈرل جو بھی کیبنٹ ہے مسلم لیگ نون کی، تب وہ نہیں مانیں گے. تو ایسا یہ سلسلہ کہاں اینڈ ہوگا؟ ابھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرنٹلی میرے پاس نوٹیفیکیشن ہے تو ان کو چاہیے کہ ایکسیپٹ کریں. دیکھیں نا، یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے اندر یہ ہے، اس طرح ہے. یہاں خالی گلگت بلتستان کی بات نہیں ہے، یا خالی پی ایم ایل کے اندر نہیں ہے. پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، JUI، جتنی جماعتیں ہیں پولیٹیکل ریلیجیس جو بھی ہے، ان سب کے اندر دڑ بندیاں ہیں، ناراضگیاں ہیں، ناچاکیاں ہیں. پاکستان کے اندر ہمارے یہاں تو کم ہے، کچھ بھی نہیں ہے. لیکن پاکستان میں جا کے ہر حلقے میں، ہر محلے میں، ہر گلی کوچے میں دیکھے، یونین کونسل میں اختلافات ہیں، 4 گروپ بنے ہوئے ہیں. لیکن جا کے آخر میں وہ سب ایک ہی ہوتے ہیں. جب الیکشن کے ٹائم آتے ہیں یا قائدین آتے ہیں یا کوئی منواتا ہے
تو ہم یہ کہہ رہے ہیں یار چلو آپ کے پاس اس دن نوٹیفیکیشن جی ہو گیا جی آپ کا، آ کے ادھر کم سے کم اس کو یہ کہنا چاہیا تھا یار آ جاؤ، میرے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. چلو آپ لوگ یہ کہتے تھے نا نوٹیفیکیشن کی بات کر رہے تھے نا، یہ نوٹیفیکیشن بھی آ گئے، تو آپ لوگ آ جائیں جی آپ میرے دروازے کھلے ہیں، یہ سیکریٹ آپ کا ہے، میرے گھر کے دروازے آپ کے ہیں، سب آ جاؤ. تو ٹھیک تھا. پھر جا کے جناب پریس کانفرنس کیا، وہاں اوپر میرے اوپر بوچھاڑ کے اس نے پھر قواریت پھیلایا، فلانا اس طرح کیا، تابان کو شرم آنی چاہیے، یہ الفاظ تھے کہ جناب تابان کو بھی استعفیٰ دینا چاہے، انور کو استعفیٰ دینا چاہے، میر کے پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے، پیر کے پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے. یار دیکھو یہ بڑے سینئر لوگ ہیں گلگت بلتستان. بالکل. ابھی ہمیں تو ایک ایک ورکر کی ضرورت ہے، بڑی مشکل سے نظریاتی ورکر کو بنایا جا سکتا ہے. یہ نظریاتی لوگ ہیں، پرانے لوگ ہیں، انہوں نے پارٹیوں کو بنایا ہے گلگت بلتستان کے اندر. اب ہمارا کیس جو ہے وہ گیا ہے جناب فیڈرل میں، مرکز میں، اور قائد محترم کو بھی پتا ہے، مریم نواز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب اس وقت ہے، لیکن چیف آرگنائزر پلس سینئر وائس پریزیڈنٹ اس کو بھی پتا ہے، تمام مرکزی قائدین اسلام اقبال صاحب سب کو پتا ہے. تو چلو یار کل تک بھی آپ ہو جائیں گے، 13 نومبر تک آپ ہے، پھر اس کے بعد آپ کا دوبارہ الیکشن کرانا یا مرکز سے آپ کو دوبارہ کروانا ہوگا، یا ہماری باتوں کو مان کے. ابھی ہم نے یہ کہا ہے کہ جناب جب تک گلگت بلتستان میں الیکشن نہیں ہوتے ہیں تب تک گلگت بلتستان میں صدارت دونوں پارٹیوں میں کسی کو نہ دیا جائے. ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں جو پارٹی جیتے الیکشن میں اس کو جیتے، بالکل ایک آپ آرگنائزنگ باڈی بنائیں، اور جو الیکشن ٹکٹوں کا مرحلہ آتا ہے تو پھر فیڈرل سے ادھر سے جو ہے نا آپ چند بندوں کو چن لیں، 6-7 ادھر سے، پھر 6-7 مرکز سے، پھر خود سروے کریں. کیوں؟ اس لیے کہ کل جو ہے یہاں اب یہ صدر بن گیا تو اس نے تو ہمارے گروپ میں کسی کو نہیں دینا. حقیقت میں کہہ رہا ہوں، پارٹی ٹکٹ تک نہیں ملیں گے. پھر یا ہمیں مل گیا تو ہم نے ان کے ساتھ اس طرح کرنا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ ان سب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، اس آپ کو بجھانے کے لیے مرکزی ڈائلاگ ہونا لازمی ہے. ڈائلاگ بھی ہونا چاہے، ہمیں بٹھائے نا. بالکل ایسا دونوں طرف سے سنیں. جی بالکل. احسان اقبال صاحب نے خود کہا تھا کہ میں آپ کو بلاؤں گا، بلایا بھی یا آیا نہیں. پوچھے آپ، احسان اقبال صاحب سیکرٹری جنرل ہیں. پھر مریم صاحبہ نے پچھلے دنوں بھی کہا، اس سے پہلے پچھلے سی ایم صاحب کی ملاقات میں بھی کوئی جی بی کی پالیٹکس بھی ڈسکس ہوئی. یہ کہا کہ جناب میں خود ری آرگنائز کروں گی. اچھا گلگت کے حوالے سے؟ جی بی کے حوالے سے میرے سامنے سب تھے، اے جے کے، جی بی، اور اسلام آباد جو ورکر کنونشن بلایا تھا اسلام آباد میں، اس میں بھی کہا کہ میں خود مدر ونگ یعنی مسلم لیگ، خواتین ونگ، یوتھ ونگ اور ایم ایس ایف کو میں جی بی میں آرگنائز کروں گی. یہ اس میں کمٹمنٹ کیا تھا. خیر وہاں مرکزی الیکشن ہوئے، پھر جو ہے حکومت سازی، پھر ملکی حالات میں وہ جو ہے پھنسے رہے. اب یہ چیز ان کے سامنے، تمام چیزیں سامنے ہیں. اب الیکشن میں اگر اس طرح کی رف یا اس طرح کی ناچاکیاں اس طرح سے گئے تو مشکلات ہے سب کے لیے ہے. میرے خیال میں جو شبیر احمد عثمانی صاحب کوآرڈینیٹر ہے پی ایم پاکستان کے نا، تو اس نے خود بھی کہا جی مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہاں ہم جیتے ایک بھی سیٹ جو ہے نا ادھر سامنے. سر ابھی یہ سچویشن ہے کہ 2 منسٹریز مسلم لیگ نون کے پاس ہیں، اس کے علاوہ ایک جو وومن کوٹا پہ ایک کینڈیڈیٹ جو ہے مسلم لیگ نون کی اسمبلی کے ممبر ہے، 2 سے 3 ایڈوائزر مسلم لیگ نون کے ہیں، لیکن مسلم لیگ نون صوبائی کیبنٹ اس کو آن کرنے کو تیار نہیں ہے. کل کو آپ الیکشن کے لیے لوگوں کے پاس ووٹ لینے جائیں تو لوگ آپ سے کہیں گے کہ آپ کے 5-6 لوگ حکومت کے اندر تھے، آپ نے کیا کیا ہمارے پاس یا ہمارے لیے کیا کیا. ایون اگر ہم القائق کی بات کریں تو 2 ہمارے پاس مشیر جو ہیں وہ اس وقت کیبنٹ کا حصہ ہیں. تو کل کو عوام لازمی بات ہے مسلم لیگ نون سے پوچھے گی کہ آپ لوگوں نے پچھلی حکومت میں بھی تھے، کیا کیا ہمارے لیے جو آپ ابھی دوبارہ ووٹ مانگ لیں. تو اس سے اوورآل مسلم لیگ نون کی اپنی کریڈیبلٹی جو ہے نا وہ کوسچن مارک ہے. ہمارے حلقے سے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک لیڈی جو وہ اسپیشل کوٹے سے پہ آئی ہے، خواتین. اچھا شرف الدین جو اس کا ہسبینڈ ہے وہ کوآرڈینیٹر ہے پی ایم کا. تو اب ان کے پاس اتنا بجٹ ہوتا نہیں ہے اسپیشل سیٹوں پہ آنے کی وجہ سے. ان کے پاس لمیٹڈ فنڈ ہوتا ہے، 2 کروڑ 4 یا 5 کروڑ اتنا پیسہ ہے. پورے حلقے میں اتنا پیسہ میرے خیال میں یوٹیلائز کرنا یہ بہت جو اونٹ کے منہ میں زیرہ ڈالنے کی مترادف ہے. جہاں تک یہ اس وقت کولیشن گورنمنٹ میں ہم مانتے ہیں اس کا ملوہ آنا ہے کل کو نون لیگ کے اوپر، تو یہ لایا کس نے؟ حفیظ صاحب نے. دیکھو نا کوئی بات یہ ڈکی چھپی نہیں، میں تو ان پکچر ہوں نا، میں پوری سینیرو کا میں جو ہے نا گواہ ہوں، آئی وٹنس ہوں. میں یہی کہہ رہا ہوں، میں نے اس وقت بھی کہا تھا یار دیکھو اس طرح نہیں کرو. اسمبلی میں بار بار فاروق جو میرا اور آپ کا تو ماموں ہے، میرا بھائی ہے، ہم محلہ دار ہیں، سب ہم وہاں بیٹھتے تھے. تو ہم نے یہی کہا یار اس کو لاؤ انور کو سامنے. تو نہیں مانا، نہیں مان کے چلو گلبر صاحب بھی اچھا بندہ ہے، شریف ہے. میں ایک بات کہوں، بہرحال بولڈ ہے، شریف ہے. اب ان کی قسمت آگے وہ کام کرتے یا نہیں کرتے، ایک ذمہ داری ان کے سر کے اوپر آئی ہے. کرنا تو چاہیے، ڈیلیور کرنا چاہیے. میری 1 یا 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں، وہاں بھی میں نے بتایا
کہ دیکھو اللہ نے آپ کو عزت دی ہے, یہ علاقہ آپ کا ہے, گلگت میں آپ بھی رہتے ہیں اور آپ کا گھر بھی ہر کا نمبر 1 میں ہے مجھے سی ایم کا, بالکل ایسا. تو کم سے کم یہ حلقے اور یہ چیزیں آپ نہ دیکھیں اور یہ سیکٹ نہ دیکھیں. آپ جو ہے قومیت اکراس دا بارڈر کام کر بارڈر آپ نے جو ایک لبادہ پہنا ہے, یہ ہے سی ایم کا, گلگت بلتستان کا چیف منسٹر, آپ ایگزیکٹو ہو چیف, تو لہٰذا آپ جو ہے نا سب کے لیے کام کریں اکراس دی بورڈ. تو میرے خیال میں کر بھی رہے ہیں لیکن آگے نظر نہیں آ رہے. یہ کیا مسئلہ ہے ہم خود نہیں سمجھ سکے, یا تو ان کو اداروں کو یہ یوٹیلائز نہیں کر سکتے ہیں, یا ان کے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا ہے, یا یہ ان چیزوں کے تجربہ کار نہیں ہے. باقی لوگ اچھے, ہر بندہ چاہتا ہے یار جیت کی میں کام کروں, ڈیلیور کر سکوں. تو کبھی کہتے ہیں جی ہمارے پاس فنڈ کی کمی ہے, کبھی کہتے ہیں جی ادھر سے ریلیز نہیں آتا ہے, کبھی کہتے ہیں جی یہ ڈپارٹمنٹ والے کام نہیں کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فیلئر ہے. ہاں, یہ خود کیپیبلٹی نہیں ہے, کیپیبلٹی نہیں ہے. لیکن ان کو ابھی 1 سال تقریباً 2 مہینے اگر ان کا پورا ٹینور حساب کیا جائے تو دسمبر 25 تک ان کا ٹینور ہے, 2025 تک. 1 سال میں یہ بہت کچھ کر سکتے ہیں, بہت کچھ ڈیلیور کر سکتے ہیں. اور چھوٹا سا علاقہ ہے یہاں, آپ دیکھیں ہمارا جو 98% تو ہمارے پہاڑ ہے, 2% ہماری لینڈ ہے. یہاں 2% میں 20 بڑی مشکل سے 2 ملین کی آبادی ہے. وہاں ایک چھوٹے سے ضلع میں اس سے زیادہ آبادی ہوتی ہے. بالکل ایسا. تو آپ کے پاس اتنا سارا بجٹ بھی آتا ہے, پھر جناب PSDB کے پروجیکٹ بھی آتے ہیں, آپ کے پاس اللہ نے قدرتی وسائل بھی بہت دے رکھا ہے. اگر ہم ان کو ہی یوٹیلائز کریں تو میرے خیال میں ہم جو ہے نا پاکستان سے ہمیں لانے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی ہے. یعنی اتنے پیسے ہمارے پاس بن سکتے ہیں. ہمارا ٹوریزم ہے, وہ یوٹیلائز کرنے کی بات ہے, ریسورسز, ہمارا ہائیڈرو پوٹینشیل ہے, ہمارے اور بھی بہت سارے ریسورسز ہیں. تو کم سے کم اس طرف ان کو 1 سال میں توجہ دینے کی ضرورت ہے. ابھی آئے گا آگے دسمبر, تو دسمبر میں میرے خیال میں ابھی سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ شروع ہے ہمارے حلقے میں. تو میرے خیال میں بسین وغیرہ میں روزانہ میں سوشل میڈیا دیکھتا ہوں, آج کل تو بہت برا حال ہے, بالکل گالیاں دینا. کل ہی میں نے جو ہے نا اپنی موبائل لائیو مارکیٹ میں نے چارج کروایا, یہ حالت ہے. بالکل ایسا. تو اب یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس سال کا جتنا بجٹ ہے سب مل کے نا یہ جو پاور پروجیکٹ ہے ان کے اوپر لگا ہے. اب ہیزل پاور پروجیکٹ ہے, وہ بھی التوا کا شکار, 40 میگا واٹ سے 40 ہو رہا ہے, ریوائز ہو کے 40 ہو گیا. ابھی احسن اقبال کا صاحب کا شکریہ, اس نے پہلے بھی ہیلپ کیا تھا, اس دفعہ بھی اس نے اکراس دی بورڈ اس نے یہ کہا ہے, میں نے سنا ہے, میں تو تھا نہیں, میں نے یہ سنا یار یہ بھی کہا ہے نا, ہاں لاؤ میں سائن کرتا ہوں. ان کے لیے بڑے ایشوز ہیں پاور کرائسس کی وجہ سے, حالانکہ ہائیڈرو کے سب سے زیادہ پوٹینشیل جی بی میں ہے. تو اب یہ ہے کہ وہاں لیا ہے اپنا FW پلس پاور چائنا نے. تو FW جو ہے نا وہ پیراسائٹ ہے, بدقسمت. سر یہ کون لے کر آ رہا ہے, یہ NLC FW دیگر کو پتہ نہیں چل رہا ہے, گورنمنٹ گورنمنٹ ایگریمنٹ ہو گیا. یہ تو میرے خیال میں ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح آ رہے ہیں. یہ میں اس وقت بھی میں کہہ رہا تھا بالکل ڈیلیور نہیں کرتے. سیوریج کا نظام دیکھ لیں, سیوریج کا نظام دیکھیں, یہ ہمارے آپ نے کل بھی دیکھا, دیکھو نا بالکل ایسا. گاڑیاں ہی نہیں چلتی ہیں وہاں, پیدل چلنے کی گنجائش نہیں ہے, کام بھی نہیں کرواتے, ٹھیکے لیتے ہیں, سبلیٹ کر کے کسی اور کو دے دیتے ہیں. آگے سے 2-3 پارٹیاں ہیں, پھر وہ کسی اور کو دیتے ہیں. اب سب سٹینڈرڈ کام ہوتا ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. اور PD وغیرہ بیٹھے ہیں, GDA بیٹھا ہے, اتنے کروڑوں اربوں کے تنخواہیں لے رہے ہیں. 54 ارب تو ہمارے تنخواہوں میں جا رہا ہے. بالکل یہ کام کچھ ہو ہی نہیں. اب ہیزل پاور پروجیکٹ کا میں نے سنا ہے 6 ارب روپے جو ہے نا FW اور پاور چائنا نے لیا, آگے جا کے دیکھے کام ہے ہی نہیں. بالکل. تو یہ کیا ہے, یہ ہماری بدقسمتی ہے, یہ اسمبلی کی بدقسمتی ہے. موجودہ ممبران میں تو یہی کہہ رہا ہوں, کل بھی میں نے کہا, امجد ملا بھی تھا, میں حلقے کا ممبر ہے, میں نے کہا, میں نے یہ کہا کہ یار, اس نے مجھے کہا یار مزاق میں نا آپ نے میرے اوپر بھی بوچھاڑ کیا. میں نے کہا آپ بھی بنگ پی کے سوئے ہو, دیکھو نا آپ کا حلقہ ہے. حالانکہ صوبائی ٹھیک ہے نا, ابھی آپ جو ہے گاڑی بھی آپ کے پاس ہے, مراد بھی آپ کے پاس ہے, تنخواہ اتھارٹی بھی ہے. آپ جا کے چیک کریں نا, گورنمنٹ میں بھی ہو. چلو اپوزیشن میں ہوتا تو میں یہ کہتا ہے جی آپ اپوزیشن میں, لیکن اس وقت موجودہ حکومت کا آپ حصہ ہو. جا کے آپ ہیزل پروجیکٹ کا وزٹ کرو, ان سے خبر لے لو یار کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. پھر سیوریج کا اس نے کہا یار دفاع کرو, کہا سیوریج کا, اب میں کیا کروں, یہ ہو گیا. عجیب جیسی باتیں اس نے کی. اصل رسپانسبلٹی کوئی بھی لینے کو تیار نہیں. اور دوسرا اگلا سال بتایا جا رہا ہے سر کہ الیکشن کا سال ہو سکتا ہے. حلقہ کہ آپ خود بھی کینڈیڈیٹ بھی پہلے رہے ہیں, کافی کچھ کام بھی جتنا آپ سے ہوا, کیا سمجھتے ہیں کہ آگے کن مسائل کے اوپر یا الیکشن کے بعد آپ کیا منشور ہوگا کہ حلقہ کے اندر کس طرح کے ایشوز کو آپ زیادہ فوکس کریں گے اگر آپ کو دوبارہ جو حلقے کی عوام ہے وہ دوبارہ اگر آپ کو مینڈیٹ دیتی ہے؟ میرا تو سب سے جو پرائورٹی پہ ہے نا وہ ہے امن. بالکل, وہ تو لازمی ہے. امن جو ہے نا, میں نے یہ شروع میں الیکشن میں نے لکھا تھا, امن, ترقی, خوشحالی. امن میرا جو ہے نا مقصد ہے. امن قائم ہو گیا تو آپ کا ڈیولپمنٹ پھر جو ہے نا آپ کا ہر سیکٹر پہ کام ہو سکتا ہے.
बदअमनी से क्या होगा, फिर कवारियत से, कुछ भी नहीं हो लसानियत से, इलाकाई तासुबात से हम बहुत पीछे चले गए और पीछे ही चले जाएंगे। और मैं एक इंशाल्लाह हमारा तो एक पार्टी मंशूर होता है, उसी के अंदर बहुत सारी चीज़ें डलवाएंगे। अभी मैं आवाम से पूछ के ना, हल्के के आवाम से, कि सबसे जो मेन हमारा टारगेट होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, तो मैं तो ये जो बेरोज़गारी है ना, सबसे बड़ा इशू ये है, जो हमारी यूथ है, और उनको सबसे ज़्यादा फोकस किया जाना चाहिए एम्पावरमेंट के हवाले से और फ्रीलांसिंग के हवाले से। फिर जो हमारे ख्वातीन हैं, अच्छा वो भी एम्पावरमेंट के हवाले से उनको जो है ना सोशल सेक्टर में लाके, अब ये नहीं है कि गवर्नमेंट जो है हर एक को जॉब दे, गवर्नमेंट के पास इतने वसाइल भी नहीं है, तो प्राइवेट सेक्टर को इस्टेब्लिश करना, उनको बूस्ट अप करना, उनको प्रमोट करना, और बहुत सारी चीज़ें हैं। और इतनी आबादी भी नहीं है हमारे यहाँ, बिल्कुल क्या ऐसा है, ये 1.5 या 2 लाख की आबादी होगी। 2 लाख को हम मैनेज कर सकते हैं, किसी भी तरीके से मैनेज कर सकते हैं। बिल्कुल। आजकल सर गिलगित के अंदर हम हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर, इसको बिल्कुल पीछे डाला मैं एग्जैक्टली यही इसी के ऊपर आपको कह रहा था। फिर डेली डेवलपमेंट है, डेयरी फार्मिंग वगैरह, पोल्ट्री है, उसके अलावा शिप है, गॉड्स हैं। अच्छा ये जो है ना अपना अंडे वाली मुर्गियां, जो जिस तरह की चीजें हैं, जो आप इनकम दे सकते हैं घरों में रह के विदाउट कम एक्सपेंस। छोटे जो है ना, आपने अपना होम वर्क घर के अंदर जो है, ये तमाम चीज़ें, छोटी सी ज़मीनें हैं हमारी, बहुत ज़्यादा ज़मीन भी नहीं, 1 कनाल 2 कनाल, तो होम गार्डनिंग है, ये तमाम चीज़ें जो है ना अपने घर में अपना उगाओ अपना खाओ वाली बात है। तो इनको आपने थोड़ा मोटिवेशन देना है, उनको आपने जहन देना है लोगों को। फिर जो है गवर्नमेंट इसके ऊपर हेल्प कर सकती है, NGOs आपकी हेल्प कर सकते हैं, पाकिस्तान की गवर्नमेंट आपको हेल्प कर सकती है, बिल्कुल यूटिलाइज करने के लिए तैयार है। अगर आप सही तरीके से यूटिलाइज करोगे तो बिल्कुल ज़्यादा इंशाल्लाह मैं फोकस करूंगा। बिल्कुल सर। अगर हम गिलगित के अंदर देखें तो आजकल जो सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग पे है वो टूरिज़्म सेक्टर है। हमारे पास कारगा जैसी गिलगित सिटी के अंदर नियरेस्ट पोर्ट है, लेकिन आपको खुद पता है रोड और दीगर फैसिलिटीज़ उधर बिल्कुल ना होने के बराबर है। इसी तरह आपने खुद कहा कि IT के अंदर बहुत सारे फ्रीलांसिंग हब या दीगर ऐसे इंस्टीट्यूट बनाए जा सकते हैं जहां बच्चे कम से कम अपनी जो फ्रीलांसिंग है या ऑनलाइन अर्निंग वगैरह, वोकेशनल और वुमेन के लिए कोई ट्रेनिंग सेंटर्स हों जहां पे वो कुछ सिलाई कढ़ाई दस्तकारी या एग्रीकल्चर के अंदर बहुत सारे, आजकल आपको खुद भी पता है कि अलीआबाद के अंदर एक NGO ने बड़ा वो ड्राई सेंटर बनाया जहाँ पर लोग अपने सब्जियों को प्रोसेस करते हैं, ड्राई करते हैं, एक्सपोर्ट इवन चाइना तक एक्सपोर्ट करते हैं। इस तरह के, क्योंकि हमारा एरिया आपको पता है एग्रीकल्चर सेक्टर से सबसे ज़्यादातर लोग जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसके साथ वाबस्ता हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे इकोनॉमिकली लोगों की अपलिफ्टिंग हो सकती है, सोसाइटी अपब्रिंगिंग हो सकती है। थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया। हम उम्मीद करते हैं कि आपको आइंदा जब भी मौका मिलेगा आप अपने लोगों के लिए, गिलगित बल्तिस्तान के लिए हमेशा से खिदमत करेंगे। पहले भी आप लोगों ने कोशिश की है, तो थैंक यू सो मच एक दफ़ा फिर गिलगित मीडिया की तरफ से। हम उम्मीद करते हैं नाज़रीन आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। अगले प्रोग्राम तक मुझे और सर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।